की बैन अल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। कनाडा के शहर न्यू फाउंडलैंड में बर्फबारी ने 1999 का 26 इंच का रिकॉर्ड तोड़ दिया। 30 इंच बर्फ पड़ने से सड़कें बंद हो गईं, गाड़ियां बर्फ से ढक गईं। मुल्क भर में भी शदीद बर्फबारी का सिलसिला जारी है। इस हवाले से मजीद जानते हैं। कनाडा के शहर न्यू फाउंडलैंड में बर्फबारी ने 1999 का 26 इंच का रिकॉर्ड तोड़ दिया। 30 इंच बर्फ पड़ने से सड़कें बंद हो गईं, गाड़ियां बर्फ से ढक गईं। मुल्क भर में शदीद बर्फबारी का सिलसिला जारी है। कनाडा के शहर न्यू फाउंडलैंड में बर्फबारी ने 1997 का 26 इंच का रिकॉर्ड तोड़ कर रख दिया। सख्त सर्दी ने अवाम की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। दूसरी जानिब शुमाली सूबों में भी बर्फबारी की वजह से स्कूल बंद कर दिए गए। खराब मौसम के बायस मुतादिद परवाज़ें मनसूख कर दी गईं। टोरंटो में भी शदीद बर्फबारी का अलर्ट ख़त्म कर दिया गया है, जबकि टोरंटो के पेयरसन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 17.2 सेंटीमीटर तक बर्फबारी रिकॉर्ड की गई। पुलिस की जानिब से कहा गया है कि साल की पहली शदीद बर्फबारी के सबब शहर भर में 24 घंटों के दौरान गाड़ियों के तसादुम के 250 के करीब वाक़यात पेश आए। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। कनाडा के वज़ीर ख़ारजा ने अपने ईरानी हम मनसब पर जोर दिया है कि वो मिसाइल हमले में तेहरान में तबाह होने वाले यूक्रेन के मुसाफिर हवाई जहाज़ का ब्लैक बॉक्स फ्रांस या यूक्रेन के हवाले करे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़ीर ख़ारजा ने अपने ईरानी हम मनसब पर जोर दिया है कि वो मिसाइल हमले में तेहरान में तबाह होने वाले यूक्रेन के मुसाफिर हवाई जहाज़ का ब्लैक बॉक्स फ्रांस या यूक्रेन के हवाले करे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कनाडा के ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी बोर्ड ने ऐलान किया कि तेहरान में 10 रोज़ कबल गलती से मार गिराए गए मुसाफिर जहाज़ के दोनों ब्लैक बॉक्स खोलने और उनका डेटा हासिल करने के मंसूबे पर कोई पेशरफ नहीं हुई है। कौंसिल ने एक बयान में मजीद कहा कि इसके हादसे के 2 तफ्तीशकार इतवार को तेहरान से वापस आ गए हैं। उन्होंने 6 रोज़ तक ईरानी हुकाम के साथ तैयारे के ब्लैक बॉक्स की जाँच पड़ताल में हिस्सा लिया था। इस हादसे में जहाज़ में सवार अमले के अफराद समेत 176 अफराद हलाक हुए थे, जिनमें 57 कैनेडियन शहरी थे। कौंसिल ने कहा कि ईरान में इन दोनों ब्लैक बॉक्स को खोलने के लिए अभी तक वक्त और जगह का तयन नहीं किया जा सका। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। मॉन्ट्रियल में एक स्कूल वैन के साथ पिकअप ट्रक के तसादुम में एक 60 साल शख्स हलाक हो गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मॉन्ट्रियल में एक स्कूल वैन के साथ पिकअप ट्रक के तसादुम में एक 60 साल शख्स हलाक हो गया है। पुलिस के मुताबिक स्कूल बस में सवार 3 नौजवानों को मामूली चोटें आईं, जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसा मॉन्ट्रियल के 50 किलोमीटर दूर शुमाली इलाके में पेश आया। पुलिस की जानिब से कहा गया है कि बस में 20 तालिब इल्म सवार थे, जबकि बस ड्राइवर को भी मामूली चोटें आई हैं। पुलिस के मुताबिक हादसा पिकअप ट्रक के एक अपने रास्ते से हट जाने के सबब पेश आया, जबकि वाक़े के हवाले से मज़ीद तहकीकात की जा रही हैं। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। मॉन्ट्रियल में एक शख्स जिसने 1 साल कबल जब वो अल्जाइमर के आखिरी स्टेज पर था अपनी बीवी को कत्ल कर दिया था, इसे पैरोल पर रिहाई मिल गई है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। मॉन्ट्रियल में एक शख्स जिसने 1 साल कबल जब वो अल्जाइमर के आखिरी स्टेज पर था अपनी बीवी को कत्ल कर दिया था, उसे पैरोल पर रिहाई मिल गई है। मॉन्ट्रियल के एक हिरासती मरकज़ में समाअत के दौरान कमीशन ने फैसला सुनाया। सूबाई पैरोल बोर्ड के तहरीरी फैसले में बताया गया कि एक बार मुस्तरद होने के बाद उनकी दरख्वास्त कैसे मंजूर हुई, क्योंकि उसकी रहाई के मंसूबे में सिर्फ उस औरत के साथ रहना शामिल है जिसने उसे नज़रबंद किया था और माहिर नफ्सियात से मशवरा करने के बाद उसकी निगरानी शुरू कर दी थी। CQLC के इनकार के बाद मायूसी में नीचे की तरफ बढ़ने की बजाय मुल्जिम ने बहाली के मुतादिद प्रोग्रामों में हिस्सा लिया। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। इंग्लिश मॉन्ट्रियल स्कूल बोर्ड की जानिब से कहा गया है कि वो अपने 3 स्कूलों को बंद करने जा रहे हैं जो जजीरे के मशरकी इलाके में वाक़िया हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। इंग्लिश मॉन्ट्रियल स्कूल बोर्ड की जानिब से कहा गया है कि वो अपने 3 स्कूलों को बंद करने जा रहा है जो जजीरे के मशरकी इलाके में वाक़ हैं। ट्रस्टी मार्लन जेनिंग्स ने अपनी लॉन्ग रेंज प्लानिंग कमेटी की सिफारिशात का जायज़ा लेने के बाद ये ऐलान किया है। इजलास के बाद जारी करदा एक बयान में स्कूल बोर्ड ने कहा
کہ اسکولوں کی تبدیلی کا بنیادی مقصد اسکولوں کے شمالی مشرق کے آخر میں واقع نیٹ ورک کو مستحکم کرنا تھا تاکہ تدریسی ماحول کو مزید بہتر بنایا جا سکے۔ والدین اور متعلقہ گروپوں کی جانب سے اہم معاملات پر تحفظ کا اظہار کیا گیا تھا، جبکہ بورڈ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہم ہر کسی کو خوش تو نہیں کر سکتے، تاہم ہم نے منصفانہ ہونے کی کوشش کی ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ ٹورنٹو کے انٹرنیشنل پیئرسن ایئرپورٹ پر بہت جلد مسافروں سے ایک ایسے نئے کورونا وائرس کے بارے میں سوال پوچھا جائے گا جو چین میں نمونیا کی وبا کا سبب بنا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ ٹورنٹو کے انٹرنیشنل پیئرسن ایئرپورٹ پر بہت جلد مسافروں سے ایک ایسے نئے کورونا وائرس کے بارے میں سوال پوچھا جائے گا جو چین میں نمونیا کی وبا کا سبب بنا ہے۔ کینیڈا کی چیف پبلک ہیلتھ آفیسر نے صحافیوں کو بتایا کہ اگر مسافروں نے گزشتہ 14 دنوں میں کورونا وائرس سے متاثرہ علاقوں کا سفر کیا ہے تو انہیں الیکٹرانک امیگریشن کیوسکس پر اسکریننگ کا سوال پوچھا جائے گا، جبکہ وائرس کے بارے میں ایئرپورٹ کی ارائیول اسکرینز پر پیغام بھی دیا جائے گا۔ چین نے اس وبا کی انسان سے انسان میں منتقلی کی تصدیق کر دی ہے۔ یہ وائرس وسطی چین کے شہر ووہان میں سمندری غذا کی ایک مارکیٹ میں شروع ہوا تھا۔ اس کے بعد سے جاپان، تھائی لینڈ اور جنوبی کوریا میں اس کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق انفیکشن کی علامات میں سانس کی شکایات، بخار، کھانسی، سانس لینے میں دشواری شامل ہو سکتی ہے۔ زیادہ سنگین صورتوں میں انفیکشن، نمونیا، سارس، گردے کی خرابی اور یہاں تک کہ موت کا سبب بن سکتا ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر بنائے گئے مواخذے کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ فریقین نے اپنے اپنے دلائل کی بریفنگ سینٹ میں جمع کرا دی ہے۔ مخالف سینیٹرز کا کہنا ہے صدر کا طرز عمل دھوکہ دہی پر مبنی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مقدمے کی سماعت کے دوران سینیٹرز ہفتے میں 6 دن میں 6 گھنٹے دلائل سنیں گے۔ کارروائی کی صدارت امریکہ کے چیف جسٹس جان رابرٹس کریں گے۔ صدر کے وکلاء نے مواخذے کی کارروائی کو آئین پر خطرناک حملہ قرار دیا۔ صدر کے مواخذے کے حامیوں کا کہنا ہے کہ صدر کا طرز عمل آنے والے انتخابات میں دھوکہ دہی کے لیے ہے۔ ٹرمپ کے وکلاء کی ٹیم نے کہا ہے کہ وہ بہت جلد سینٹ سے بری ہو جائیں گے۔ صدر ٹرمپ امریکہ کے تیسرے صدر ہیں جنہیں مواخذے کی کارروائی کا سامنا ہے۔ خیال رہے کہ صدر پر اختیارات کے ناجائز استعمال اور ایوان نمائندگان کے کام میں مداخلت کے الزامات عائد کیے گئے ہیں۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ روس کے ایک ہوٹل میں گرم پانی کی بڑی پائپ لائن پھٹنے سے کھولتا ہوا پانی سیلاب کی صورت کمروں میں داخل ہو گیا، جس میں جھلس کر 5 افراد ہلاک ہو گئے، جن میں ایک بچہ بھی شامل ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کے مطابق روس کے شہر پیرم میں واقع ایک ہوٹل کیریمل میں گرم پانی کی لائن پھٹ گئی، جس سے کھولتا ہوا پانی زیر زمین منزل کے کمروں میں سیلابی صورت میں داخل ہو گیا۔ یہ سب اتنا اچانک ہوا کہ کمروں میں ٹھہرے ہوئے لوگوں کو باہر نکلنے کا موقع ہی نہیں مل سکا۔ ہوٹل کے کمروں میں قیام پذیر افراد کھولتے ہوئے پانی میں ڈوب گئے۔ کمروں سے پانی کو پمپ کے ذریعے نکالا تو 5 افراد کی بری طرح جلسی ہوئی لاشیں ملی، جن میں سے ایک لاش بچے کی تھی۔ 3 افراد کو شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا ہے، جن میں سے خاتون کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ امدادی کاموں کے درمیان 4 اہلکار بھی کھولتے ہوئے پانی کی زد میں آ کر جھلس گئے، جنہیں طبی امداد کی فراہمی کے بعد گھر جانے کی اجازت دے دی گئی۔ پولیس نے غفلت برتنے اور ناکافی حفاظتی انتظامات ہونے کی وجہ سے ہوٹل انتظامیہ کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج نے نام نہاد سرچ آپریشن کے دوران فائرنگ کر کے 3 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ جنگی جنون میں مبتلا قابض فوج نے لاشیں بھی لواحقین کے حوالے نہیں کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق جنت نذیر وادی کے ضلع شوپیاں میں مسلح قابض بھارتی فوج نے داخلی اور خارجی راستوں کو بند کر کے سرچ آپریشن کے نام پر چادر اور 4 دیواری کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے گھر گھر تلاشی لی۔ سرچ آپریشن کے دوران جارحیت پسند بھارتی فوج نے ایک مکان کو بارودی مواد سے تباہ کر دیا، جبکہ اندھا دھند فائرنگ کر کے 3 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔
مودی سرکار کی کٹ پتلی انتظامیہ نے روایتی ہٹ درمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نوجوانوں کو دہشت گرد ثابت کرنے کی ناکام کوشش کی، تاہم ہر بار کی طرح اس بار بھی بھارتی فوج کے جھوٹ کا پردہ فاش ہو گیا۔ غیور کشمیری عوام نے نوجوانوں کی شہادت پر شدید احتجاج کرتے ہوئے ضلع کی مرکزی شاہراہ کو بند کر دیا اور قابض بھارتی فوج کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے جدوجہد آزادی کے حق میں بھی نعرے بلند کیے، جس پر قابض فورس نے تلملاتے ہوئے مظاہرین پر آنسو گیس کی شیلنگ اور ہوائی فائرنگ کر کے درجنوں کو زخمی کر دیا۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔